السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دور بھائی کریا سوں گے۔ دوستوں میں محمد خلیل لیرا غازی کے اندر بات کر رہا ہوں۔ یہ ہمارے سے دوست آئے ہوتے ہیں، انہوں نے خصی بکرے لیے ہیں سیل پرچیز کے لیے۔ ان سے آپ کی ملاقات بھی کرواتے ہیں، کتنے جانور لیے ہیں اور کس طرح کے ریٹ پہ ملے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ اچھا شرافت علی بھائی، آپ کہاں سے آئے ہو؟ گجراں والا کون سے؟ پورا ایڈریس بتا کے دوست دیکھنے کے لیے۔ اچھا یہ کتنے جانور لیے ہیں؟ یہ میں نے 15 لیے ہیں۔ اچھا کیسے ملے ہیں؟ اچھے ملے ہیں انشاءاللہ، جو ادھر سے آپ نے تعاون کیا ہے یہ تو انشاءاللہ گجراںوالے میں جا کے تو۔ اچھا یہ سیل پرچیز کے لیے نا؟ جی جی سیل پرچیز۔ ادھر کوئی مسئلہ وغیرہ تو نہیں ہے نا؟ نہیں، اگر کوئی بھی آنا چاہے کیا مشورہ دیں گے؟ آنا چاہے یہاں پہ آئیں، بھائی صاحب سے یہاں پہ رابطہ کریں انشاءاللہ۔ جو میں نے جس طرح مجھے مال لے کے دیا ہے، انہوں نے دیا ہے اپنے پاس سے، جی جی اچھی پرائز سے لے کے دیا ہے، روزی وغیرہ لے کے دیا ہے۔ انشاءاللہ ہم آگے سے بھی آئیں گے اور دوستوں کو اور مشورہ دیں گے۔ یہاں پہ بھائی کے پاس آئیں، انشاءاللہ یہ بھرپور تعاون کرتے ہیں، خدمت بھی کرتے ہیں اور کھانے کی بھی پینے کی بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، رہنے کی بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، اچھا تعاون کرتے ہیں یہ بھائی۔ اچھا یہ آپ کس کے فارم پہ کھڑے ہیں؟ خلیل کوٹ فارم۔ یہ مدد سے میرے فارم پہ ہوتے ہیں، انہوں نے جانور پرچیز کیا 15 سیل پرچیز کے لیے، تو باقی یہ جب جو ہے نا ان کو لوڈ بھی کروا کے دے دیتے ہیں۔ انشاءاللہ جو بھائی نا چاہتا ہے، جس طرح کا جانور چاہیے الحمد سے آپ کو مل جائے گی۔ اچھا باقی گاؤں میں آپ نے مال دیکھا تھا، کتنا مال تھا اور مال کتنا تھا؟ اور مال کافی تھا، یہاں پہ جگہ جگہ پہ مال لگا ہوا ہے۔ اچھا اس طرح کا ریٹ مجھے تیز دن ہی ملا جہاں پہ خلیل بھائی نے اپنے ووٹ بار دے دیا۔ جی جی ماشاء اللہ سے۔ اچھا کسی قسم کا مسئلہ تو نہیں ہوا ادھر آپ کو؟ کسی قسم کی کوئی ٹینشن کوئی مسئلہ؟ نہیں جی، کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ ہم سے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا گیا ہے۔ اچھا کسی قسم کی تکلیف نہیں آنے دی بھائی سکیر صاحب نے، انشاءاللہ ہم مزید پھر بھی آپ کے پاس آئیں گے انشاءاللہ بھائی۔ جی ٹھیک ہے پھر انشاءاللہ، اوکے اوکے۔ باقی یہ لوڈ کروائیں گے نا، یہ بکرے لیے ہیں مائل سیل پرچیز کے لیے۔ یہ ریٹ اس لیے نہیں بتائیں گے کیونکہ انہوں نے لیے نا سیل پرچیز کرنی آگے، تو اسی وجہ سے۔ ٹھیک ہے، اوکے اوکے۔ باقی ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا۔